أعوذ من الشيطان الرجيم. بسم الله جتنے بیمار ہیں سیدہ کونین جس مجلس سے آزاد شفا کام آتا ہوں. میرے واجب الاحترام بھائی میر محمد ابو خلوص اہتمام سیدہ قبول طبیعت ہے قصیدہ پڑھا کہ جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیرے مدحت کے لیے نہ ہتھاں دی خیر ہوئے نہ ہتھاں دی خیر. جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے. میں تین چار قصیدے پڑھنے تھوڑا ذکر مصائب لکھے آنا واجب آئی حاضری ہوگی ڈیوٹی ہوگی بانی دی حیثیت ہے. جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے یوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے. نہ ہتھانی خیر ہوئے نہ بہت شکریہ کہ بہت شکریہ جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے. آؤ بسم اللہ آؤ بسم اللہ ساجد ساجد آؤ بسم اللہ ساجد. جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے بسم اللہ ساجد بسم اللہ بسم اللہ. جب بھی لب کھولے ہیں زہرا تیری مدحت کے لیے یوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے. بندہ شیعہ ہوئے روڈ دے مجلس ہوئے سر علاوے سیدہ کونین دا ذکر کرا یوں لگا بیٹھا ہوں قرآن کی تلاوت کے لیے جن زمینوں پہ قدم رکھے تھے تو نے اے بی بی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئی جنت کے لیے. سرار بھائی وہ زمینیں بھی اٹھا لی گئی بسم اللہ جنت کے لیے. قصیدہ پڑھا پڑھوں قصیدہ چلو میں سناؤں قصیدہ بھی میرا ارادہ ہے ملے کہ خود علی کا یہ ہم سے وعدہ ہے علی کے نعرے سے جس کو بھی بخار ہو جائے بس سمجھ لینا کہ یہی حرام زادہ ہے. Mama
مصطفیٰ کی زباں ہے، فاطمہ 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 مصطفیٰ کی زباں ہے، بہت شکریہ، فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے، جس کے سچ پہ کھڑا کبریا ہے، فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے، فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے، فاطمہ مصطفیٰ کی زباں ہے، جس کے سچ میں کھڑا کبریا ہے، اس کو جھٹلا دے جو بے حیا ہے، ہاتھ نکھا رہے جڑے سمجھتے سیدا جھٹلے فاطمہ کی بنی ہے گواہی، جس کے باعث خدا کی ہے شاہی، جس مسلمان سے ہو یہ خفا تو اس سے بہتر تو ہے یہ عیسائی، دل کے ذہن میں عیسیٰ خدا ہے، وہ ذہن فاطمہ کو چھکا ہے، کیڑا جیا جا ہاتھ لیا، کیڑا جیا جا ہاتھ لیا، میں ہاتھ نہیں آسمان کے ستاروں تک جو بھی بندہ نعرہ لگائے گا وہ دشمن زہرا کا کلیجہ جلائے گا، کھول کے بچہ کھول کے نادے لپٹ کے مولا جتنا دودھ پلایا ہے اتنی جرات سے نعرہ لگاؤ، اچا بول کے بچہ کھول کے سارے بولے بولا بولو سکھ لال
فاطمہ
मुस्तफा की सुबह है। تو میری نظر کیتا میں تیری نظر کر رہا کہ محشر میں مریدوں سے یہ استاد کہیں گے ہم خود ہے پریشان تمہیں اپنی پڑی ہے جائے تو کدھر جائے حق چھینا تھا جس کا دروازہ جنت میں وہی بی بی کھڑی ہے چار سترہ میں ہن پڑھنی نے دل میرا گڑ پڑ گیا ہن پڑھنی واجب نہیں اوجب نہیں قرآن کی ادھوری نہیں ملتی تین لائن میں یہ آخری آخری لائن میں اتھ سیڈ ہو کے آخری جس بندے نے سمجھ آ گئی ہوگا مقدر قرآن مجسم شاہ لولا کی ہے ذات آیت کوئی قرآن کی ادھوری نہیں ملتی وہ بات سے پیغمبر اسلام ہو کیسے امجد صابری صاحب بہت بڑے قوال سن بابا جان اتو سنی سی اتو شیعہ سی انہوں نے مجھے بتایا کہ دل میں وہ محبت اہل بیت کمال تھی ادھر سے سنی تھا ادھر سے شیعہ تھا کیا حسین نمنوا سے شیعہ نہ ضروری ہے بولو فرنٹ والے بابا صدر شاہ جی کیوں بابا صدر شاہ جی سنی ہونا ضروری انسان ہونا چلو گل بتا دیں تو سا کیا کہ حسین کو ماننے کے لیے انسان ہونا ضروری ہے بابا ناصر جعفری صاحب انہوں نے پڑھا انہوں نے کہا کہ حسین کو ماننے کے لیے انسان ہونا ضروری ہے میں گل بتا دینا حسین کو ماننے کے لیے ماں کا ایک ہونا باپ کا ایک ہونا ضروری ہے سلامت رکھے اس نے نہ پڑھی اپنی شہادت تو پہلے سحری ٹرانسمیشن اسرار بھری جڑی نعت پڑھی میں تو لینا نعت نہیں پڑھتا میر بھائی مجلس حسین کی برکت کے لیے آپ کے وسط رزق کی خاطر عصمت رسول خدا دو لینے پڑھا پڑھا سبز گنبد والے منظور دعا کرنا جب وقت نزائے دیدار کا کرنا جب وقت نزائے بھاوے کو شیعہ بیٹھا ہے بھاوے کو سنی بیٹھا ہے گل سمجھ آ گئی جس کو کٹی چلنے والی لا ملے تو تمبو دات نہ اٹھ جانا ہے جب وقت نزائے دیدار عطا کرنا آخر بھائی ہر سنی دی خواہش جب وقت نزائے
دیدار عطا کرنا امیر بھائی ہر شیعہ دی خواہش ہے جب وقت میزا ہے بہت بڑا میں میسج ڈلیور کر لگا روڈ دی مجلس ہے دیدار عطا کرنا میں نہیں ہر سنی دی خواہش ہے جب وقت میزا ہے دیدار عطا کرنا ہر شیعہ دی خواہش ہے جب وقت میزا ہے دیدار عطا کرنا یاور بھائی ایڈے وڈے پنڈا چ دسنا چاہنا رسول خدا دا دیدار ہونا کیویں آ دیدار ہونا کیویں آ سن اٹھاؤ ہلا لیو دیدار نبی ہوگا زہرا سے وفا کرنا ہاتھ لے کے رشیا دینا ناراض ہو زہرا تو ہے فضول دعا کرنا دعا کرنا جواد عاشق صاحب تے لے کے وہ کھلوتے بندے تک جس نو کٹی چلی والی لا ملے رسول خدا ممبر پا کے تشریف فرمائیں کہ ایک بندہ اٹھے یا رسول اللہ یہ کالی کمری کیا ہے رسول خدا مسکرا کے اس بندے دے پاس نے ایک نکال کی تھی کملی لہی تل پہ میرے سلامت رکھے ان ہاتھ کی خیر کرے پاک بھی کرواتا رکھے تھی رو پیو میں اس واسطے قصیدہ بدل لے ماحول تبدیل ہو جائے قصیدہ ایک سرکار علی بادشاہ دی فلاحت کا پڑھنا چاہ رہے اگر طبیعت ہے تو میں پڑھتا یہ قصیدہ سب تو پہلے میں نارتھ ہیمپٹن 24 جولائی نے پچھلے سال پڑھیا وہ بعد ہوں میں پاکستان سے شروع کیا اتنے پڑھ کے میں پاکستان آئے نہیں پڑھیا قصیدہ سرکار علی بادشاہ کی ولایت پڑھنے لگا پڑھا ہوں بندے نہیں بولنے عقیدہ بولنا ہے پڑھوں عقیدے میں توحید کو واجب علی کی فلا چاہیے اسلام میں علی مرتضی چاہیے سر اٹھاؤ جس ماں نے دودھ نہ علی پڑھ کے پلایا بابا جی بیٹھو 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 ایک منٹ بیٹھو جس ماں نے دودھ نہ علی پڑھ کے پلایا بندہ نہیں بولنا عقیدہ بولنا ہے بہت بڑی صدر توڑے حوالے کر لگا سر اٹھاؤ ہلانی علی بادشاہ پلا پڑھیا سر اٹھاؤ ہلانی ہو تمہیں مو صاحب پیر بھائی کہ جنت بلا لے نہ ہاتھ بھی خیر ہوئے جی جی جی
سنا چلی، کلمے دے چلی، اذان دے چلی، نماز دے چلی، قرآن دے چلی، کعبے دے چلی، قبر دے چلی، صدقے صدقے رسول اللہ مسیح اللہ حسین اللہ نور اللہ حضرت کرم اللہ غیرت اللہ حجت اللہ عزت اللہ نبوت اللہ عذاب اللہ امور اللہ محمد سارے نبیا سلامت ہے بابا جی، یہ ہاتھی ماں میں زمانہ دے قدمہ دے لگن کہ دیوانہ اسے کہتے ہیں جو ہوش میں نہ ہو، دیوانے کسی گھر کی وکالت نہیں کرتے، جا میرے بہلول کا پاگل نہ کہو، پاگل کبھی جنت کی تجارت نہیں کرتے، چلی لگ رہا ہے علی مان لے کے لیے باپ کا مکمل پتا چاہیے، کتنی آکت طاقت دی ہے، پوری طاقت کے ساتھ نعرہ حیدری، پچھلا مجمع اگلا مجمع باقی وار شام نچب تک جانی چاہیے، نعرہ حیدری، چھوٹا نعرہ میرے مالا نو پسند نہیں، پوری طاقت کے ساتھ نعرہ حیدری، مجمع میں پہاڑوں میں قرآن کے 30 پاروں میں نعرہ حیدری، نبیوں کا مشکل کش آئے، علی نبیوں کا حاجی تروائے، علی ناصر الانبیاء آئے، بلا ایمان بلا قرآن نعرہ حیدری، بابا جی بابا جی بابا جی ایک منٹ منو سلم دی قسم میں شیر پڑھنا کوئی نہیں سی، کاش میرے پر ہوندے میں تہاڈا نعرہ سن کے پڑھنے لگا، کاش میرے پر ہوندے میں سرکار علی بادشاہ دی ولایت دا شیر پرواز ہو کے پڑھدا، پوری کائنات پیرا تے کھلو جائے، گل عقیدے والے بندے نے پھر داد گاتے، سر اٹھاؤ ہلالیو، علی بادشاہ دی ولایت پڑھ لگا، اگر دور دل سے ولایت ملے گی مسلط بھی تجھ کو لعنت ملے گی، کیڑا جیا دے دا ہاتھ لیا، کیڑا جیا دے دا ہاتھ لیا، گزر تو لینے دو، انہیں اجل کے نگر میں اتر تو لینے دو، پتا چلے گا لحد میں کہ مرتضیٰ کیا ہے، حرام زادہ کوئی خبر مر تو لینے دو، پروانہ
جان پے علی کا لکھا چاہیے پرچار کرے اور بڑے بڑے بندے مت لایا کہ پرچار کرے یہ شیر میں تھوڑی نظر کر رہا تھوڑے کو دعا حاصل کر لیے سر اٹھاؤ پھر بندے گل عقیدے تے مک جانی گل عقیدے تے مکڑی سر اٹھاؤ حلالیو علی ایسا مخلوق میرا بتایا خدا اس کی آنکھوں سے اب جاگتا ہے سیدھا پڑھا پھیلایا تھا میں تین شیراں دا ایک مصرع ثانی اور تین شیراں دا میں رزلٹ دے من لگا سر اٹھاؤ ہلالیو بہت شکریہ علی ولی اللہ تسلیم کر اگر لا الہ چاہیے جی جی بھیڑ آئیے بھیرا دی لاش دے بھائی برام شاہ جی بابا جی اللہ سیدہ تسی بہت بڑا پرچار کر رہے ہو سیدہ کو نے تھوڑی معافت فرمائی آئی بابا اختر شاہ جی کوڑیاں دے نال بھیراج علاج تو پتھر ہٹایا جزائے کتی تیری نسل ہوا پت ٹوٹے نیزے ہٹایا مجلس آزاد ہے ہائے انج کری جی میں کوئی جنازہ پہ اٹھنا ہوئے حسین ویر دس میں تینوں کیا آکے رہا مظلوم کربلا دی لاش لیلا شواز آیا بھیڑ میرا دل آئی مینو رئیسے مدینہ آکے رہا بھیڑ مینو نواب کربلا آکے رہا بابا صفدر شاہ جی سینا کیا حسین کیا آخی اکھے بھین منو رہی سے مدینہ آکے رو شیعہ دیواجے پہ آئے سنی رون علی شکل بنا بھوے کیونکہ روڑ دی مجلے سے تے سنی بھائی بھی تشریف فرمائے شیعہ دیواجے پہ آئے حسین کیا آخی اکھے بھین منو رہی سے مدینہ آکے رو بھین منو نواب کربلا آکے رو چونگا لے اور نواب کربلا دا نام آیا بھیڑ بھیرا دے پاس دیکھ دی حسین اٹھ کے ویک تا سہی نواب دیا بھیڑا ہے جس آئی کی تی تیری نسل آباد قبول کرے حسین اٹھ کے ویک تا سہی نواب دیا بھیڑا پہنچ شہر مر آئے شام درج میرا یہ
دال کرا کے کیا لوگ کرے لیں مہمان لو کرے لے مہمان لو بزرگ او کیا لوگ کرے لے مہمان لو پامے دی شادی اس بندے اس بین دے ہائے نہ کہ اپنے گناہ دی معافی مانگے بہو جشن منا ہے نیا آیا شام دل میریا پھپھیا قید کرا کے کربلا ہے کربلا ہے میر بھائی کربلا ہے کربلا ہے میں آندی میری ماوا بھڑا پردے چ بیٹھے او کیا لوگ کرے لے مہمان لو رک گئی ہے
زنجیرہ نو ہلا کے دے جا ہائے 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 اوکھا جملہ ہے جا چھپت بھائی جا میں بات آکھ دینا جس بندے بجے تک سمجھ رہی زنجیرہ نو ہلا کے دے جا سیدہ نمیں تولے دا جاتا ہاں جولے دلانوے لوٹ لو سینب دا برکا ذاکر ہے بابزو کھڑا میرے بھائی دی پورے سال دی محنت ہے ناصر بھائی رل کے میر بھائی نو مبارک دئیے دوویں ماواں دھیاں دیا مہمان بڑھ گئے خوشبخت انسان جاگ سیدہ دمیں تم لیتا جاگ دانے ولی دلانوے لٹ لو دیلو دبور سرکار سجاد پر دٹ لیکن دے دربار چاہے سارا مضمون چھوڑ آدھے سجاد دریا کہتا رہے ہائن مرضی بطن تو لیل مرضی تھائی رو سیدہ دم مقتولا میں فاتحہ منیا کچھ شرطائن منیا کچھ مرضی میں کچھ ادائے کربلا دے ساڑی تے جامن میں کلے دا مکان ڈی تے جاوے میں رج کے پھرا مکروں ماں لیکن سجا ساریاں گلا منسات تیرے پیو دا ساتھ درتے اڑے سا سنداریاں چھتری شارا جتے بھیڑ بلایا پھرا بولے تیرے پیو دا سر صندوق چبند کرے سا بھیڑ بلاوے آ پھرا لگا جاوے آ ورنہ سر لٹے سا ٹورے نمام شکر بھائی دیوار دنال مت مار کے نل پھوپی اممہ پھوپی اممہ پھوپی اممہ جیو میرا پتر سجاد پھوپی اممہ امتی موز امان دن سجاد کیڑی گالا پھوپی اممہ پھر آدھا سر صدوق جمال ہو سیا بولے سے آدھے آسیا اٹھیا مل مسائب راگیا دیے سجاد ہوتے میرا اپنا پھر آئے میا کت شام چڑ دیا لے جس آئے کی تھی اللہ توڑا قرآن سے لہرہ قبول کرے جی پیر میں نباد شاہ میں موجہ ظلمہ پیو دی دھیاں میں چک رہیاں حسائن کا سر اعلان ہو گیا مسرات چھتا تھے آج مرد بالا رچا جو آج بھین پھران بلانا پھران بولنا اسرار بھائی عبداللہ ابن عطا جدی سرہ تے ڈیوٹی لگی نہ نوٹ کر لوے عبداللہ ابن عطا جدی سرہ تے ڈیوٹی لگی لیکن آدھا عبداللہ شبیر دا سر گھننا ساجہ شاہ صاحب عبداللہ نے بابا تو شاہی چاہ بھی چاہتی صدو دا تالہ کھولے کیا رہن دایا کا شبیر دا سر نظری خیال کی تا سمار وے سا بڑا کینتی سر عبداللہ نے سرہ نو اگے پیچھے کی تا سکیا رہن دایا شہید ہوں لے بابا کا شبیر دا سر اکبر دا سر دنا لگا ہوئے اولے اولے باز آیا جا کے علال اللہ مرائی جاگے علال لیلہ ملن آئیے صدون تالا چابی یزید گول آدھا سجاد ہون پھپی کو آگ پھرا کو سٹ ہون پھپی نو آگ پھرا نو سٹ ٹورنی ماں پھپی اممہ ہون پھرا نو سٹوا باوختر شاہ جی اٹھیا مل مسائل روکے آدھی اکبر دا بابا بھین تھک پئی آئی آئیو جزائی نہیں کی تھی آقا شبیر دا سر ہواج پرواز کی پورے شام دا چکر کٹر مائیان یا مسراد میں کوئی شبیر آگیا ہے بابا جی آقا شبیر دا سر جھکدا زرنال دا بوہ دیا کے روک گیا ہے ایک بی بی اٹھئے روکیا دیا لارا جن ارباب دی جھولی حاضر ہے آقا شبیر دا سر نہیں آیا ایک بی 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 اٹھئے روکیا دیا لارا جن پہ اولاد بہن دی جھولی حاضر ہے آقا شبیر دا سر نہیں آیا ایک بی بی اٹھئے جدا اٹھا نالا کا شبیر دا سن چکر آیا ہے میں تے سوال کرو کیری بی بی آئی روکے آدھی آئی میرا زور سے کوئی نہیں میں تے دے نوکر دی بھیڑا لڑا چنہی اباد دی بھیڑ دی جھولی حاضر ہے آؤ جس وینٹ دے بھیڑ پھرا دی مہر لگی جنہیں دیا مشکل ترین دعاواں قبول نہیں ہوئی فقط ہائے کر کے قبول کر مانگ لے ہوئے دعاواں آقا شبیر دا سر نہیں آئے امام مسرات عمر مسلم سہل پیرا تے جھڑ کوئی ختمان کہندی اٹھی بو پھرا تھک پی آئی
اٹھی وہ بھرا تھک بھی اٹھی امن صاحب والی آکا شبیر دا سر جھکدا جھکدا بھین دا سر تے بو سنت پیر مہندی بادشاہ دے سخت جنت البقیع علی سین دی مہر لگی ہے جھکدا جھکدا بھین دی جھولی جا گئی سجے شاہ سے بڑی مدت بعد آکا شبیر دا سر بھین دی جھولی جا رہا ہے سجا ڈن لائے کھبو ڈن لائے کہ کو تلاش کرے نا وے سیدہ میں او کن گئی مدی ول پت وچ نہیں نظر سکینا اور میرے سینے دس بنے لگا میری دھی گل گئی ہے آکھا بابا جی کمین کرا مل گئے سترہ محمد میرے سوال کرو منظر میں نہیں جدو ٹور دروجیا یا ستوجا محمل ہے کہ ٹورن جدو بابا جہاں ارادہ کیتا ہے اترا محمل کے ملے صدر جاری اس پاک ممبر دی عظمت دی قسم ہے اترا محمل دیا سواریاں رہ گئی ہیں او کے سوار محملہ دے اتیا کا سجا ٹر دے پھپھی دے کول جا کے دل پھپھی اما ایتھو دور سے میں نے ایک مدینہ دوجا کربلا تو مدینہ پھپھی اما مینوں دساو کہ دے سے تیار کریے پیچھے پیچھے محمد دوا نے سجا او رسے تیار کرے جس رسے میری رل مئی دی سگیلا دی قبر اللہ اکبر پہلے اٹھ گوڈی لائیے دوجے اٹھ گوڈی لائیے تریجے جے اٹھ گوڈی لائی سرکار نبا زمین تے چھنی آئی آدھی ایک کے سجا کے تھائی میری رول موئی دھی سگیلا دی کبر انہیں مالا باز بکر کے بھیڑ دی کبر تے آیا جڑے سیر تے مگاڑی بیٹھے میر بھائی نا میری سہن سرالی بیٹھی ہے نا پوالی بیٹھی ہے اور ماتمیاں جوانا جی میں ماما رات بسط لائے کے سمیے دھی دی کبر حاضر آلا کے اچھا مین کر کے دیا آکا بار چابا ہر قیدن دھی ماتا ہر قیدن دھی میں خوز خیمی کن چموا چلانت رکھ گئی حیی آجا حیرت رکھ گئی حیی آجا لی حیی بھوپیاں تو زخم دکھا ذاکر ہوں نظر میں دی کتاب میں فرماتے ہیں میں گزارش کر ساں التماس کر ساں ذاکر سید مشتاق شاہ صاحب جان اور انہاں فوراً بعد علامہ